बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या सनदी या रसूलुल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या सय्यदी या सनदी या हबीबल्लाह। अस्सलामु अलैकुम प्यारे पाकिस्तान। हज़रत अबू इमामा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह ताला तुम्हें मुसीबत के साथ जांचता है, हालांकि वो तुम्हें अच्छी तरह जानता है, जैसा कि तुम सोने को आग के साथ जांचते हो। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो अल्लाह ताला की आजमाइश से इस तरह निकल आते हैं जैसे खालिस सोना। ये वो लोग हैं जिनको अल्लाह ताला ने गुनाहों से बचा कर रखा, और कुछ लोग ऐसे हैं जो सोने की तरह निकलते हैं मगर इससे ज़रा कम। ये वो लोग हैं जो शुकूक व शुबहात में मुब्तला हुए। तीसरे नंबर पे सरकारे दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कुछ लोग काले सोने की तरह निकलते हैं। ये वो शख्स है जो फितने में मुब्तला हो गया। यानी कि एक ये भी हदीस मुबारका है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि जितना कवी ईमान होता है, आजमाइश भी उतनी ही कवी होती है। यानी कि जितना मजबूत, कवि का मतलब है मजबूत, ईमान हो उस बंदे की जो अल्लाह की तरफ से आजमाइश होती है वो भी मजबूत ही मामलात में होती है। तो अल्लाह ताला जांचता है, अल्लाह अपने बंदों को जांचता है, बिल्कुल ऐसे जैसे सोने को जो है वो भट्टी में तपाया जाता है और फिर जांचा जाता है कि कौन सा सोना जो है वो बिल्कुल खालिस है और कौन सा सोना है जो ज़रा मतलब कम है खालिस होने से, और कौन सा सोना ऐसा है जो भट्टी से काला होके निकला है, वो उसमें वो वाली चमक दमक नहीं है जो सोने में होती है। तो आजमाइशों का जो सिलसिला है ये अल्लाह रब्बी अज़्ज़ा व जल ने जो सबसे ज़्यादा आजमाइशों में जिन हस्तियों को डाला वो तमाम अल्लाह पाक के अंबिया कराम हैं, जिन्होंने राह हक में, अल्लाह के रास्ते में और अल्लाह पाक के अहकामात की जो है उसकी अतात में जो उन्होंने आजमाइशें बर्दाश्त की वो बहुत ज़्यादा सख्त थी। उनमें देखा जाए तो हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की बहुत सारी आजमाइशें उन पे आईं, उनके लिए आग दिखाई गई, उनको आग में डाला गया और वो रब ताला की रज़ा के लिए सर झुकाकर खामोशी से आग की तरफ बढ़ गए, आग में कूद गए, लेकिन अल्लाह रब्बी अज़्ज़ा व जल ने उनके लिए आग को जो है वो गुलजार फरमा दिया। फिर इसी तरह जब अल्लाह ने उनको ख्वाब आया कि वो अल्लाह चाह रहा है कि वो अपने बेटे हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम की कुर्बानी दें, उन्होंने इस बात को भी सच कर दिखाया। वो अलग बात है कि अल्लाह पाक ने उन्हें हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम को महफूज रखा और उनकी जगह पे मेंढा भेज दिया। इसी तरह हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम जब बहुत छोटे थे, अभी आप चल भी नहीं सकते थे, गोद के बच्चे थे, तो आपकी वालदा माजिदा हज़रत हाजरा अलैहिस्सलाम के लिए अल्लाह पाक ने हुक्म दिया कि इन माँ और बेटे को आप वहाँ पे छोड़ दें। यानी कि मक्का मुकरमा की जो जगह थी उस वक्त बेयाबान थी, उसमें कोई इंसान होना तो बहुत दूर की बात है, उसमें कोई जो चरिंद परिंद भी नज़र नहीं आते थे, क्योंकि वहाँ पे इंसानी ज़िंदगी का कोई इम्कान नहीं था, ना पानी का कोई वहाँ पे बंदोबस्त था और ना ही किसी भी किस्म की खेती थी और ना ही कोई खाने पीने की चीज़। लेकिन रब ताला ने फिर इनाम मोइक्राम जब वो आजमाइश में जो है उस पर पूरा उतरे, सोने की तरह चमकते हुए सोने की तरह, तो जो एड़ियाँ रगड़ी हज़रत इस्माईल अलैहिस्सलाम ने, तो अल्लाह पाक ने आबे ज़मज़म जारी फरमा दिया जो क़यामत तक लोग जिससे मुस्तफ़ीद होते रहेंगे। क्योंकि जो आजमाइशों से निकल आता है सोने की तरह तो फिर अल्लाह उसको
اس کا بہت خوبصورت جو ہے وہ بدلہ بھی عطا فرماتے ہیں۔ اور اسی طرح باقی انبیاء کرام پر بھی بہت بہت مسائل ہوئے۔ ہمارے پیارے اور پاک نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اتنی زیادہ آزمائشیں برداشت کی جن کو بیان کرنے کے لیے بہت سارا وقت چاہیے۔ شعب ابی طالب میں 3 سال میں سور رہے، صرف اپنے رب کے لیے، اپنے رب کے دین کے لیے، اور کھانا پینا بالکل پاس نہیں تھا، کوئی چمڑے کی چیز کھا لیتے یا اس طرح سے۔ اور آپ نے اس قدر آزمائشیں برداشت کی ہیں کہ مطلب، اور اس کے بعد پھر آپ کے صحابہ کرام نے جو آزمائشیں برداشت کی، جیسے حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالی عنہ کی آزمائشوں کو دیکھ لیں، اسی طرح سے حضرت جتنے بھی ہمارے پیارے مہاجرین صحابہ ہیں ان پر ظلم و ستم کی انتہا کی گئی کہ وہ ہجرت کرنے پہ جو ہے وہ مجبور ہوئے، اور پھر اللہ پاک نے ان کو نوازا، انعامات و اکرام سے نوازا، اور اللہ تعالیٰ نے ان کے تذکرے کو، ان کے ذکر کو ذکر خیر بنایا، اور اللہ پاک نے دنیا اور آخرت کی جو ہے ان کو بھلائیاں عطا فرمائیں۔ تو اس لیے آزمائش جو ہے، پھر اس کے بعد صحابہ کے بعد جو آزمائش ہے، سب سے بڑی جو آزمائش آئی، سب سے بڑی جو آزمائش آئی ہماری اسلام کی جو ہسٹری میں، جو سب سے بڑی آزمائش ہے، جو ہر لمحہ، ہر پل، ہر آن اور ہر ساتھ جو ہے وہ ہمارے دلوں میں، ذہنوں میں، دماغوں میں، ہمارے روئے میں بسی ہوئی ہے، وہ ہے کربلا کا معرکہ، وہ ہے کربلا کی آزمائش، جس میں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے نواسے حضرت امام حسین بنت امام علی علیہ السلام نے اپنے تمام بھائیوں سمیت، اپنے بیٹوں، اپنے بھتیجوں، اپنے بھانجوں اور اپنے رفقائے کار جتنے بھی آپ کے احباب تھے ان سمیت سب کی جانوں کی قربانی جو ہے وہ دے ڈالی، اور اپنے مبارک نام کو، اپنے نانا کے نام کو اور اس قدر جو ہے دوام بخشا دین اسلام کو کہ جس کے بدلے میں اللہ تعالیٰ نے امام علی مقام، امام حسین علیہ السلام کا وہ مقام رکھا کہ کوئی بندہ اس مقام کا جو ہے احاطہ ہی نہیں کر سکتا۔ اس حد تک درجات ہیں کہ اگر ان کی مبارک یاد میں ایک آنسو بہایا جائے تو وہ ایک آنسو ایک ایسا انمول موتی بن جائے گا کہ وہ موتی جو ہے اللہ رب عز و جل کی بارگاہ میں پیش کیا جائے گا، اور قیامت کے روز اللہ تعالیٰ تمام اپنے جو ہیں انبیاء جو ہے وہ موتی اس بندے کو دے کر فرمائیں گے کہ جو یہ اس کی قیمت لگوائیں اپنے موتی کی، تو کوئی نبی نہیں لگا سکے گا، کوئی ولی نہیں لگا سکے گا، کوئی صحابی نہیں لگا سکے گا، لیکن جب امام علی مقام امام حسین علیہ السلام کے پاس وہ موتی جائے گا تو امام علی مقام اس شخص کو اپنے سینے سے لگا لیں گے، اور پھر اس کی جو قیمت ہوگی وہ یہ ہوگی کہ سرکار فرمائیں گے کہ یا اللہ اس بندے کو جو ہے وہ جنت میں جگہ عطا فرما دے، اگرچہ اس بندے کے جو اعمال ہیں کوئی اتنے زیادہ اسٹرانگ نہ بھی ہوں تو پھر دوسری یہ ہے کہ کچھ لوگوں پہ آزمائش آتی ہے، وہ سونے کی طرح تو ہوتے ہیں لیکن تھوڑے کم، یعنی یہ کہ جو تھوڑا بہت جو تھوڑا دباؤ میں آ جاتے ہیں۔ کہ اس کا ایک واقعہ ہے کہ ایک شخص جو ہے صحابی تھے، تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سرکار کی بارگاہ علی جناب میں آئے، بہت رونے لگے کہ یا رسول اللہ میں برباد ہو گیا، میں ہلاک ہو گیا، میں تباہ ہو گیا۔ سرکار نے فرمایا بتاؤ تو کیا ہوا؟ کہ یا رسول اللہ لوگوں نے مجھے پکڑ لیا، ظالموں نے، مشرکوں نے مجھے اتنا مارا، اتنا میرے اوپر تشدد کیا، اور مجھے کہا کہ یہ جملے بولو اپنے پاک نبی کے بارے میں جو ناپسندیدہ ہوں، تو میرے سے برداشت نہیں ہوا تو میں نے جملے بول دیے، تو اب سمجھ لیں کہ میں تو برباد ہو گیا، جہنمی ہو گیا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب تم نے وہ جملے کہے اس وقت تمہارے دل میں کیا تھا؟ اس نے قسم کھا کے کہا کہ یا رسول اللہ کی اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت تھی، اس کے علاوہ کچھ نہیں تھا۔ آپ مسکرائے اور آپ نے فرمایا کہ تمہارے ایمان کو کچھ نہیں ہوا۔ اس کے برعکس آپ نے فرمایا کہ جس کسی پر بھی اس قدر تشدد ہو تو وہ جملے جو ہیں وہ دل سے کبھی نہ کہے، زبان سے ادا کر دے،
تاکہ ان کے عذاب سے بچ سکے۔ تیسری قسم کے لوگ جو ہیں وہ کالے کے کالے ہی رہتے ہیں، جیسے ہمارے ملک پاکستان میں تحریک انصاف میں جو نکلے ہیں کالے منہ والے، تو وہ وہی ہیں جن کو بھٹی میں جن کو جتنا مرضی کندن بنانے کی کوشش کی جائے لیکن وہ کالے ہی رہیں گے، جیسے فرق حبیب اور باقی وہ